السلام علیکم دوستو. دوستو آج میں آپ کو واٹس ایپ کو ویریفیکیشن کرنے کا ایک آسان طریقہ بتاتا ہوں. اس سے کیا ہوگا کہ کوئی بھی بندہ آپ کا واٹس ایپ ہیک نہیں کر سکتا. اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی آپ تک پہنچ سکے. چلیں اب ٹائم ضائع کیے بغیر اپنی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے اپنا واٹس ایپ اوپن کر لینا ہے. اپنا واٹس ایپ اوپن کرتے ہی اوپر آپ کو تین ڈاٹ نظر آ رہے ہوں گے, اس پر کلک کریں اور سیٹنگ میں چلے جائیں. جیسے ہی آپ سیٹنگ میں جائیں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس نظر آئے گا اور آپ نے کیا کرنا ہے کہ اکاؤنٹس والے پر کلک کرنا ہے اور یہاں پر آپ کو پرائیویسی سیکیورٹی اور ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن نظر آ رہا ہوگا, تو آپ نے ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن پر کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس نظر آئے گا, تو آپ نے اس کو کیا کرنا ہے کہ آپ نے انیبل کر دینا ہے. جیسے ہی آپ انیبل کریں گے تو وہ آپ کو کہے گا کہ یہاں پر اپنی مرضی کا کوئی بھی لاک لگائیں. تو ہم مثال کے طور پر 555 پھر 5 اور 5 لگاتے ہیں. جیسے ہی ہم اپنا کوڈ ڈالتے ہیں تو وہ کہتا ہے اس کوڈ کو کنفرم کریں, تو ہم پھر وہی کوڈ دوبارہ لگائیں گے. جیسے ہی ہم نے کوڈ لگایا تو وہ نیکسٹ آپشن پر لے آیا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ اپنا ای میل ایڈریس یہاں پر انٹر کریں, جیسے کہ میں نے یہ ڈالا ہے, اور نیکسٹ کر دیں. جیسے ہی آپ نیکسٹ کریں گے تو وہ کہے گا کہ آپ کا ای میل ایڈریس کنفرم کریں اور سیو کریں. پھر ہم یہاں پر وہی ای میل ایڈریس ڈال دیں گے اور سیو کر دیں. جیسے ہی آپ ڈن کریں گے تو آپ کا واٹس ایپ ویریفائی ہو جائے گا. چلیے اب ہم اسے ڈن کرتے ہیں. یہ دیکھ کے آپ کا واٹس ایپ ویریفائی ہو چکا ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس کریں.